अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद असलम हुसैन। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। महंगाई पर काबू पाने में मोदी सरकार नाकाम, अब पकवान गैस की कीमत भी बढ़ रही है। रेल किरायों में इजाफे के खिलाफ अपोजिशन का एहतजाज। आलम के मुसलमानों को बैतुल मुक़द्दस की बादियाबी से जज्बाती वाबस्तगी। जनाब जाहिद अली खान की समाजी, फलाही, तालीमी और दीनी खिदमात को खिराज तहसीन। जनाब मोहम्मद महमूद अली का खिताब। चलिए नाजरीन, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। मरकजी हुकूमत रेलवे मुसाफिर किरायों में इजाफे के बाद अब घरेलू सारिफिन के लिए भी सख्त फैसला करने जा रही है। कहा गया है कि मरकजी हुकूमत के आम बजट में फ्यूल कीमतों के मसले पर इक़दाम करते हुए सब्सिडी पर फराहम किए जाने वाले गैस सिलेंडर्स की कीमत में हर माह 10 रुपए का इजाफे का ऐलान किया जा सकता है। रेल किरायों में इजाफे पर पहले ही एहतजाज किया जा रहा है और अब पकवान गैस सिलेंडर्स की कीमतों में भी हुकूमत ने इजाफे का मंसूबा तैयार कर लिया है। हुकूमत ताहम हर घर के लिए सालाना 12 सब्सिडी वाले गैस सिलेंडर्स फराहम करने की पाबंद रहेगी। कहा जा रहा है कि दिल्ली में फिलहाल हर पकवान गैस सिलेंडर पर 414 रुपए सब्सिडी अदा की जाती है। सारिफिन को सालाना 12 सब्सिडी वाले सिलेंडर्स के बाद हर सिलेंडर्स पर 905 रुपए अदा करने होते हैं। अगर इस तजवीज़ पर अमलावरी की गई तो हुकूमत को अपने फ्यूल सब्सिडी बिल में 7,000 करोड़ रुपए की कमी करने का मौका दस्तयाब होगा। हुकूमत ने कल ही रेलवे किरायों में भारी इजाफा किया था, जबकि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने गोवा में बीजेपी कारकुनों से खिताब करते हुए यह इशारा दे दिया था कि मुल्क की मुआशियत को मुस्तहकम करने के लिए कुछ सख्त फैसले करने होंगे। रेल किरायों और शरामाल बरादरी में इजाफे के खिलाफ बड़ी अपोजिशन जमातों ने जबरदस्त एहतजाजी मुजाहरा किया। पार्टी कायदीन और कारकुन मुल्क भर में मुख्तलिफ मुकामात पर सड़कों पर निकल आए और एहतजाजी धरना मुनज़्ज़म करते हुए इजाफे का फैसला वापस लेने का मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि मुसाफिरीन के किरायों में इजाफे से अफरात ज़र की शरह मजीद बढ़ेगी और आम आदमी पर जायद बोझ आयद होगा। दिल्ली में कांग्रेस पार्टी के रियासती सदर अरविंद सिंह लोली की ज़ेर क़यादत हज़ारों कारकुनों ने एहतजाजी मुजाहरा करते हुए नरेंद्र मोदी हुकूमत पर पार्लियामेंट को एतमाद में लिए बगैर फैसला करने का इल्ज़ाम आयद किया। इस एहतजाज की वजह से ट्रैफिक आमद और रफ्त मुतासिर रही और जब एहतजाजियों ने रुकावटों को अबूर करने की कोशिश की तो पुलिस ने पानी की बौछार के जरिए इन्हें मुंतशिर कर दिया। अरविंद सिंह ने कहा कि ये इंतहाई गैर मामूली इजाफा है। हुकूमत ये फैसला कैसे कर सकती है जबकि पार्लियामेंट का बजट सेशन अनकरीब शुरू होने वाला है। उन्होंने कहा कि लोग जो इंतखाबात से कबल अच्छे दिन की बात कर रहे थे अब कड़वी दवाओं की बात कर रहे हैं। मरकजी वजीर व सीनियर बीजेपी लीडर नितिन गडकरी ने कहा कि इनकी पार्टी के सीनियर लीडर एल के अडवाणी हिंदुस्तान के सदर बनने की अहलियत रखते हैं। इनके मेयार के लिए यही ओहदा मौजू है। एक टीवी शो में हिस्सा लेते हुए मरकजी वजीर ट्रांसपोर्ट ने कहा कि अगर अडवाणी को लोकसभा का स्पीकर बनाया जाता तो ये इनके लिए दुरुस्त नहीं होता, क्योंकि वो पहले ही नायब वजीर आजम रह चुके हैं। एल के अडवाणी मुल्क के सदर बनने की अहलियत रखते हैं। चैनल के एक आलमिया में कहा गया है कि नितिन गडकरी ने कहा कि हम सब अडवाणी का एहतराम करते हैं और चाहते हैं कि इनके मेयार के मुताबिक इन्हें ओहदा हासिल हो। नितिन गडकरी ने कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने 75 साल से ज़ायद उम्र वालों को मरकजी काबीना में शामिल न करने का एक फैसला किया था और इसी के नतीजे में सीनियर पार्टी कायदीन जैसे एल के अडवाणी और मुरली मनोहर जोशी को मरकजी काबीना में शामिल नहीं किया गया है। मुफ्ती आजम फ़लस्तीन मोहम्मद AM हुसैन ने हिंदुस्तान और आलमी बरादरी से अपील की कि वो फ़लस्तीनी काज की तायद करें और फ़लस्तीनियों पर इजराइल के मुजालिम के खिलाफ आवाज़ उठाएं। मुफ्ती आजम फ़लस्तीन जो इन दिनों हैदराबाद के दौरे पर हैं, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। इनके हमरा हिंदुस्तान में फ़लस्तीन के सफ़ीर शाबान हसन सादिक और डिप्टी हाई कमिश्नर फ़तेह और रुकन पार्लियामेंट फ़लस्तीन अब्दुल्ला मौजूद थे। इन तीनों फ़लस्तीनी कायदीन ने हिंदुस्तान की नई हुकूमत से उम्मीद जाहिर की है कि वो फ़लस्तीन के साथ अपने रिवायती दोस्ताना ताल्लुकात को बरकरार रखेंगे और जिस तरह हिंदुस्तान ने हमेशा फ़लस्तीनी अवाम की तायद की है, इसी तरह NDA हुकूमत भी आज़ाद फ़लस्तीन मुमलिकत के क़याम के मुतालबे की तायद करेगी। मुफ्ती आज़म फ़लस्तीन ने हिंदुस्तान के मौक़िफ़ की सताइश करते हुए कहा कि गुज़िश्ता कई दहाकों से हिंदुस्तानी अवाम फ़लस्तीनी काज की तायद कर रहे हैं और फ़लस्तीनी अवाम के लिए हिंदुस्तान की तायद अहमियत की हामिल हैं। उन्होंने कहा कि फ़लस्तीनी अवाम आज़ादी के ख्वाह हैं और वो चाहते हैं कि वो यरूशलेम के सदर मुकाम के साथ मुमलिकत फ़लस्तीन तश्कील दी जाए।
مفتی اعظم فلسطین نے کہا کہ یروشلم کے بغیر فلسطین کا تصور مکمل نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے کہا کہ بیت المقدس مسلمانان عالم کے لیے تیسرا مقدس اور مذہبی مقام کی حیثیت رکھتا ہے۔ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے بعد بیت المقدس باعث تکریم ہے، جو کہ مسلمانوں کا قبلہ اول بھی ہے۔ اقطاع عالم کے مسلمانوں کو بیت المقدس کی بازیابی سے جذباتی لگاؤ ہے اور اس کاز کے سلسلے میں فلسطینی عوام کو دنیا بھر کی تائید ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ مصیبت کی اس گھڑی میں ہندوستانی عوام کو فلسطینی عوام کے ساتھ شانہ باشانہ اظہار یگانگت کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل اپنی بربریت کے ذریعے نہ صرف فلسطینیوں پر مظالم ڈھا رہے ہیں بلکہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی کا مرتکب ہے۔ انہوں نے کہا کہ دنیا بھر میں انسانی حقوق کے علمبرداروں کو چاہیے کہ وہ اسرائیل پر انسانی حقوق کے تحفظ کے سلسلے میں دباؤ ڈالیں۔ انہوں نے اسرائیل کے مظالم کے سبب فلسطینی عوام کی صورتحال کا تذکرہ کیا اور کہا کہ مصائب و آلام کے باوجود فلسطینی عوام آزادی کی جد و جہد میں مصروف ہیں۔ انہوں نے کبھی بھی اسرائیل کے مظالم کی پرواہ نہیں کی۔ حکومت ریاست تلنگانہ نے نظم و ضبط کی مؤثر انداز میں برقراری کو یقینی بنانے بین الاقوامی معیار کی پولیسنگ کے مطابق ریاست تلنگانہ بشمول حیدرآباد سٹی پولیس کو عصری سہولتوں سے لیس کرنے کے علاوہ تلنگانہ ریاست میں پولیس کے موجودہ ڈریس کوڈ کو بھی تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ سیکریٹریٹ میں پولیس کی کارکردگی و امن و ضبط کی برقراری کا جائزہ لینے کے لیے چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ کی صدارت میں پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ جائزہ اجلاس منعقد کیا گیا۔ اس اجلاس میں وزیر داخلہ این نرسمہا ریڈی، چیف سیکریٹری تلنگانہ راجیو شرما، ڈائریکٹر جنرل آف پولیس انوراگ شرما، کمشنر حیدرآباد سٹی پولیس مہندر ریڈی کے علاوہ دیگر اعلیٰ عہدیداران پولیس بھی موجود تھے۔ اجلاس کے اختتام پر میڈیا نمائندوں سے بات کرتے ہوئے وزیر داخلہ این نرسمہا ریڈی نے بتایا کہ چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ نے حیدرآباد کے اتحاد، یکجہتی، فرقہ وارانہ ہم آہنگی کی برقراری کے لیے حیدرآباد برانڈ امیج کو فروغ دینے میں اپنی خصوصی دلچسپی رکھتے ہیں اور اس بات کو یقینی بنانے کے لیے چیف منسٹر نے پولیس کو بھی عصری سہولتوں سے آراستہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ علاوہ ازیں بڑھتے ہوئے جرائم کے واقعات کا فوری طور پر تدارک کرنے کے لیے پولیس کو عصری سہولتوں سے آراستہ کیا جائے گا۔ لہذا پولیس کو درکار تمام عصری سہولتوں سے آراستہ کرنے کے لیے حکومت نے 1650 نئی انووا گاڑیاں خریدنے کا حکومت نے فیصلہ کیا ہے اور ان گاڑیوں کی خریدی کے بعد ان نئی گاڑیوں میں ہر لحاظ کی عصری سہولتیں فراہم کی جائیں، جن میں بالخصوص جی پی ایس، 4G انٹرنیٹ سہولت، لیپ ٹاپ کے علاوہ وائرلیس سسٹم، سائرن، آگ بجھانے کے آلات شامل رکھنے کے لیے متعلقہ عہدیداران پولیس کو چیف منسٹر نے حکم دیا۔ انہوں نے کہا کہ حیدرآباد پولیس کے لیے مخصوص برانڈ رکھا جانا چاہیے، اس کے لیے خصوصی رنگ کا ڈریس پولیس کے لیے رکھا جائے۔ سیکریٹریٹ میں عوام کی غیر مجاز نقل و حرکت کو روکنے کے لیے پولیس نے آندھرا پردیش اور تلنگانہ کو مختص انتظامی بلاکس کے مابین رکاوٹیں کھڑی کر دی ہے۔ حیدرآباد چونکہ آئندہ 10 سال تک دونوں نئی ریاستوں کا مشترکہ دارالحکومت رہے گا، چنانچہ سابق آندھرا پردیش کے سیکریٹریٹ کو انتظامی مقاصد کے لیے 2 جون کو 2 بلاکس میں تقسیم کیا جا چکا ہے۔ تلنگانہ کو A، B، C اور D بلاکس دیے گئے ہیں اور آندھرا پردیش کو G، K، L، H، ساؤتھ اور نارتھ بلاکس دیے گئے ہیں۔ تلنگانہ سیکریٹریٹ کو آندھرا پردیش سیکریٹریٹ سے علیحدہ رکھنے کے لیے راتوں رات رکاوٹیں کھڑی کی گئی ہے۔ پولیس کے ایک سینئر عہدیدار نے کہا کہ سیکریٹریٹ کی عملاً تقسیم کے لیے حکومت نے فیصلہ کیا ہے۔ ڈی سی پی سینٹرل زون VB کملاسن ریڈی نے کہا کہ سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر رکاوٹیں کھڑی کی گئی ہے۔ علاوہ ازیں 2 بلاکس کے درمیان عوام کی نقل و حرکت کو محدود کرنا بھی مقصود تھا۔ انہوں نے کہا کہ سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر رکاوٹیں کھڑی کرنے کے لیے حکومت نے حکم جاری کیا تھا، کیونکہ اکثر اہل غرض غیر مجاز طور پر ایک بلاک سے دوسرے بلاک میں غیر ضروری گھوم پھر رہے تھے۔ NRR پورم سیٹپین کالونی کی بالا عمارت کے تعمیری کام جناب زاہد علی خان، ایڈیٹر روزنامہ سیاست نے اپنی ذمہ داری سے پایہ تکمیل کو پہنچایا۔ ماہ رمضان المبارک سے قبل انتظامی کمیٹی مسجد اکبری کی خواہش پر ڈپٹی چیف منسٹر جناب محمد محمود علی اور جناب زاہد علی خان نے بالائی منزل کی افتتاحی تقریب میں شرکت کرتے ہوئے بعد نماز مغرب مصلیان مسجد اور اہلیان محلہ سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ کئی ایسے سلم علاقے ہیں جہاں پر مسلم آبادی قابل لحاظ ہے، ایسے مقامات پر دینی تعلیم اور اردو زبان کو فروغ دینا ضروری ہے۔ ریاست تلنگانہ کے پہلے ڈپٹی چیف منسٹر جناب محمد محمود علی نے کہا کہ سارے تلنگانہ کی مساجد اور قبرستانوں کی تعمیر و مرمت کے لیے حکومت پابند عہد ہے اور اس پر عمل کیا جائے گا۔ تلنگانہ میں وقف جائیدادوں کے تحفظ اور اس کا اثر نو ریکارڈ جمع کرنے کے لیے جناب زاہد علی خان کی ہدایت پر عمل کرنے کا انہوں نے تیقن دیا۔
انہوں نے کہا کہ عیدگاہ گٹلا بیگم پیٹ کی 90 ایکڑ اراضی مسجد محمدیہ فرحت نگر کی اراضی کے تحفظ کے نتیجے میں مسجد اکبری کی بالائی منزل آج پایا تکمیل کو پہنچی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جناب زاہد علی خان شہر حیدرآباد ہی نہیں بلکہ ریاست و بیرون ریاست میں بھی اپنے سماجی، دینی، ملی، تعلیمی اور فلاحی کاموں کے ذریعے ایک خاص مقام رکھتے ہیں۔ محمود علی نے کہا کہ تلنگانہ ریاست کے قیام کے لیے جدوجہد کرنے والوں میں جناب زاہد علی خان ایڈیٹر سیاست، جناب ظہیر الدین علی خان مینیجنگ ایڈیٹر سیاست اور جناب عامر علی خان نیوز ایڈیٹر سیاست نے بھرپور تعاون کیا ہے۔ انہوں نے شہریان حیدرآباد کو ماہ رمضان کے موقع پر برقی اور پانی کی مؤثر سربراہی، سڑکوں کی مرمت اور کچرے کی نکاسی کے لیے خصوصی انتظامات کرنے کا تیقن دیا۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔